अलैहिस्सलाम खुद कुर्बानी फरमाते। तो आका अलैहिस्सलाम जब कुर्बानी का जानवर ज़िबह करते थे, हुजूर ताजदारे कायनात के कलिमात क्या होते उन पे गौर करें। इस हदीस मुबारका को सैयदा आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु ताला अन्हा रिवायत करती है कि आका अलैहिस्सलाम जब ईद कुर्बान का दिन आता, मेरे हुजूर कुर्बानी की तैयारी करते। बेहतरीन खूबसूरत मेंढा मेरे हुजूर तैयार करते, और जब कुर्बानी फरमाने लगते तो सैयदा आयशा सिद्दीका से फरमाते, आयशा छुरी लाओ। सैयदा आयशा सिद्दीका छुरी को तेज करके तैयार करके लाती, और आका अलैहिस्सलाम अपने हाथ में लेते। अब दुआ के कलिमात है, काला बिस्मिल्लाह, अल्लाह के नाम से शुरू, अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन मुहम्मद, ए अल्लाह यह कुर्बानी मुझ मुहम्मद मुस्तफा की तरफ से कबूल फरमा, व आली मुहम्मद, और आले मुहम्मद की तरफ से कबूल फरमा, व मिन उम्मती मुहम्मद, ए रब्बे कायनात ये कुर्बानी उम्मते मुहम्मद मुस्तफा की तरफ से कबूल फरमा। ये कलिमात मेरे आका ताजदारे कायनात जुबान से फरमाते, फिर छुरी चलाते। इस हदीस मुबारका को इमाम मुस्लिम सही मुस्लिम में लाए, इमाम अबी दाऊद लाए, इमाम अहमद बिन हंबल अल मुस्नद में लाए। अब सामीन मोहतरम एंड कर रहा हूं क्योंकि आजान का वक्त हो गया। मुझे यह बताएं कि यह अमल किसका है? आका ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। और दुआ के कलिमात क्या है? बिस्मिल्लाह, अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन मुहम्मद व आली मुहम्मद व मिन उम्मती मुहम्मद। ताजदारे कायनात कुर्बानी करते हुए रब की बारगाह में अर्ज करते हैं, मौला यह कुर्बानी मुझ मुहम्मद मुस्तफा की तरफ से कबूल फरमा, मेरी सारी आल की तरफ से कबूल फरमा, और मेरी सारी उम्मत की तरफ से कबूल फरमा। सामीन मुझे बताइए, आका अलैहिस्सलाम जब कुर्बानी का जानवर ज़िबा फरमा रहे थे तो क्या हुजूर की सारी उम्मत इस दुनिया में मौजूद थी? कितने उम्मती विसाल फरमा चुके होंगे, और हम जैसे गुनाहगार कितने उम्मती अभी तक इस दुनिया में पैदा भी नहीं हुए। और मेरे आका दुआ फरमा गए कि ऐ रब्बे कायनात यह कुर्बानी मेरी आल की तरफ से भी और मेरी सारी उम्मत की तरफ से भी कबूल फरमा। तो ताजदारे कायनात का ये अमल बता रहा है कि दुनिया से जो जाने वाले मोमिन रिश्तेदार साहिब ईमान चले गए, उनकी तरफ से कुर्बानी करो, उनको भी नफा पहुंचता है। और जो रिश्तेदार मोमिन अभी दुनिया में नहीं आए, उनका नाम लेकर भी दुआ करो, उन्हें भी रब नफा पहुंचाता है। तो सामीन मोहतरम, दीन इस्लाम तो बड़ा खूबसूरत दीन है, बहुत खूबसूरत दीन है। आज की इस मुख्तसर सी गुफ्तगू से बस एक नुक्ता आपके जहनों तक पहुंचाना मकसूद था कि अगर ईमान वालों के लिए दुआए मगफरत करें और इसाले सवाब करें तो ईमान वालों को नफा पहुंचता है। अगर कुफार, मुनाफिकीन और मुशरिकीन के लिए 1000 बार भी दुआ करते रहें तो उन्हें कख नहीं पहुंचता। बस अब यह फैसला आपका है और दुआ करने वालों का है। अगर आप अपने जाने वालों को ईमान वाला समझते हैं तो दिन रात दुआ किया करें, और अगर आप अपने जाने वालों को माअज़ल्लाह गैर मुस्लिम समझते हैं, बे ईमान समझते हैं, तो फिर कभी भी दुआ ना करें, नहीं पहुंचेगी। यह फैसला अल्लाह और उसके रसूल का है। आज के इस दरसे इरफानुल कुरान के इनकाद पर और आज की इस ईसाले सवाब की अजीम माफले पाक के इनकाद पर हदिया तबरीक पेश करता हूं तहरीक मिनहाजुल कुरान बाराकऊ के जमी कायदीन और कारकुनान को, तशरीफ लाने वाले जमी दीवानगान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को,
دعا ہے مالک کائنات سب کی کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اور ماہ فروری ہے سامعین محترم، یہ حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدظ اللہ علی کی ولادت کا دن ہے. 19 فروری حضور شیخ الاسلام کا یوم ولادت ہے. اس نسبت سے صرف ایک جملہ عرض کرنے لگا ہوں. سامعین محترم، حضور شیخ الاسلام وہ ہیں جنہوں نے اس صدی میں امت مصطفیٰ کا سر فخر سے بلند کر دیا. جب دہشت گردی کا لیبل اسلام کے ساتھ باطل قوتیں لگا رہی تھیں تو عالم طاغوت میں جا کر اور انہی یورپی کنٹریز میں جا کر دین اسلام کا صاف ستھرا اجلا روشن اور پرامن چہرہ سامنے دکھانے والی ہستی کا نام ڈاکٹر طاہر القادری ہے. سینکڑوں خدمات ہیں. میں صرف اتنا عرض کروں گا، آئیں سب مل کر اس قافلہ آل مصطفیٰ کا حصہ بن جائیں، قافلہ اصحاب مصطفیٰ کا حصہ بن جائیں، سفینہ نوح کو تھام لیں اور گنبد خضرا پہنچیں، منہاج القرآن کی رفاقت لیں، منہاج القرآن کی سنگت لیں کہ کل یوم قیامت اللہ کے کرم سے تاجدار کائنات کی رحمت کے تصدق سے ہم تاجدار کائنات کی شفاعت کے پرچم کے سائے میں سب اکٹھے ہو جائیں. کی محمد سے وفات نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. میں نے جو کچھ بیان کیا اگر اس میں کوئی کمی ہے، کوئی کجی ہے، کوئی غلطی ہے تو مجھے ناچیز کی طرف سے ہے، میرا اللہ معاف فرمائے. اگر اس میں کوئی اچھائی اور کمال ہے تو اللہ کی عزت کی قسم میرا کوئی کمال نہیں، یہ میرے اللہ کا کرم ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمت ہے. میرے قائد، میرے مربی، میرے استاذ حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدظ اللہ علی کی صحبت کا فیضان ہے. وما علینا الا البلاغ المبین. الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر اللہ اکبر وللہ الحمد. یہ کچھ ہم نے جتنا قرآن کریم کی تلاوت کی اور آج یہ جو درس قرآن ہوا اس میں جو لنگر کا اہتمام کیا گیا، علامہ صاحب نے یہاں پہ خطاب فرمایا، ہم سب سننے کے لیے ہے، اس سب کا ثواب جو ہے ہم مل کرتے ہیں علامہ صاحب کی کہ وہ اجتماعی دعا کروائیں. آمین. اللہم صلی علی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ وبارک وسلم. مالک کائنات، آج کی اس محفل پاک میں جو تلاوت قرآن مجید ہوئی اس کا ثواب، ذکر حبیب ہوا اس کا ثواب، درس قرآن، ختم پاک، اور جو گھر والوں نے قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کی، اذکار کیے، میرے اللہ سب کا ثواب محبوب کی نسبت کے تصدق سے تیری پاک بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما. میرے سونے اللہ، اپنی بارگاہ اقدس